بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کل عموماً چونکہ یہ عادت ہے لوگوں کی کہ موبائل کی گھنٹی پر قرآن کریم کی کوئی تلاوت لگا دیتے ہیں یا نعت یا حمد وغیرہ یا کوئی اور مقدس کلمات جو ہے وہ موبائل کی گھنٹی پر لگا دیتے ہیں، اور پھر بسا اوقات بندہ بیت الخلاء میں بھی ہوتا ہے، واش روم میں ہوتا ہے، تو وہ گھنٹی بجتی رہتی ہے۔ اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ موبائل کی گھنٹی پر قرآن کریم کی آیات یا کوئی اور مقدس کلمات کا لگانا بے ادبی ہے، لہٰذا اس سے اپنے آپ کو بچائے، اس بے ادبی سے اپنے آپ کو بچائے۔ وجوہات اس کے یہ ہے کہ بسا اوقات بندہ واش روم میں ہوتا ہے، جیسے کہ سوال سے واضح ہوا کہ واش روم کے اندر ہوتا ہے اور موبائل پر اگر فون آ جائے تو وہ گھنٹی بجتی رہتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بسا اوقات اگر قرآن کریم کی کوئی تلاوت لگائی ہوئی ہے تو اگر فون آ جائے تو بندے کو پتہ نہیں ہے، وہ اچانک فون کو اٹھا لیتا ہے، کاٹ دیتا ہے، تو وہ قرآن کریم کی آیات کا ما بعد اور ما قبل سے سیاق جو ہے، ربط جو ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے، کٹ جاتا ہے۔ اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ یہ بے ادبی ہے، اس سے اپنے آپ کو بچائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔